کی لحاظ نہ آپ کی کوئی چیز ہی نہیں رہ گئی نہ یہ عورتوں کے دیکھتے ہیں یہ کھڑے ہیں سارے جنسی ہمارے تصویریں بنا رہے ہیں بے شک بنایا کوئی ڈر نہیں ہے ظلم کا بدلہ خون کا بدلہ ظلم کا بدلہ ظلم کا بدلہ ظلم کا بدلہ یہ ہماری کمپین کر رہے ہیں زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں یہ کوئی کسی کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا یہ صرف آپ کو ڈرا رہے ہیں اب دیکھیں نا خود ڈر گئی ہے نا جس وقت آپ لوگ سب اکٹھے کھڑے ہوں گے یہ آپ کو کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا اور اللہ تعالیٰ نے یہ اللہ تعالیٰ کا بھی یہ ایک نظام ہے کہ جو ظلم ہے اس نے ختم ہونا ہے آپ لوگوں نے خان صاحب کے لیے نکلنے ایمان ہماری بہن ہے انشاءاللہ